नाज़रीन, एक तरफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को अपने दोनों इत्तेहादियों की तरफ से मसाइल का सामना है, तो दूसरी तरफ एक और मसला, बहुत बड़ा मसला बनकर सामने आया है। डिप्टी प्राइम मिनिस्टर इसहाक डार के रिश्तेदार उनके नवासे के हवाले से जो खबर इस टाइम पर चल रही है, दो गैर मुल्की ख़वातीन के इज्तमाई ज़्यादती और उनको धमकाने, उनके साथ एक्सटॉर्शन के साथ साथ इस केस के अंदर बड़ी मुख्तलिफ चीज़ें सामने आ रही हैं। 29 जून को लाहौर में अगवा हुई ये दोनों ख़वातीन, ये पेश आने वाला वाक़या उनकी ख़वातीन थी। दो ख़वातीन हैं, एक स्टेफनी है, एक एस्टर है। मुबैना अगवा हुआ और ज़्यादती के मामले के अंदर मुतासरा ख़वातीन ने बयानी हल्फी में अपने तहलका खेज़ इंकशाफात किए हैं। गैर मुल्की खातून स्टेफनी एड्रियाना, जिनका ताल्लुक हॉलैंड से है, इसने मजिस्ट्रेट के रूबरू अपना बयान हल्फी दिया। उसके अंदर ये कहा कि मुलजिम रज़ा डार ने क्रिप्टो करेंसी इवेंट में सिंगापुर में मुलाकात हुई थी उससे, और स्टेफनी ने यह इल्ज़ाम आयद किया है कि उन्होंने रज़ा डार पर एतमाद किया और उनके साथ मिलकर कारोबार शुरू किया। रज़ा डार हमेशा ये कहता था कि वो पाकिस्तान की अहम शख्सियत का रिश्तेदार है। स्टेफनी ने बयान हल्फी में ये कहा है कि रज़ा डार के व्हाट्सएप पर एक साबिक वज़ीर आज़म के साथ उसकी तस्वीर लगी हुई थी। ये गैर मुल्की खातून ये कहती हैं कि वहाँ मौजूद लोग कांच दिखाकर उसे ये कहते थे कि तुम्हारे टुकड़े कर दिए जाएंगे, धमकी देते थे बेसिकली। स्टेफनी ने यह भी इल्ज़ाम आयद किया अपने बयान हल्फी के अंदर कि रज़ा डार ने इसके नंबर से तमाम कॉन्टैक्ट्स को रकम के लिए मैसेज किया, और जब जवाब नहीं आया तो आखिरी रोज़ रज़ा डार ने कहा कि सारी रकम मैंने हासिल कर ली है, अब तुम आज़ाद हो। स्टेफनी एड्रियाना ने ये कहा है कि रज़ा डार ने हमें कार में बिठाया, घर से बाहर ले आया और कार में पासपोर्ट भी हमारे हवाले कर दिए। वो हमें एयरपोर्ट ले जा रहा था। इसके मुताबिक कि इसी दौरान गाड़ी की दूसरी गाड़ी से टक्कर हुई और दो ख़वातीन जो हैं इन्होंने बाहर छलांग लगा दी। मुकदमे की दूसरी मुतासरा खातून है, उसका नाम है एस्टर डी गैब्रिएला रॉबिन्सन। इसने उसका ताल्लुक स्पेन से है। इसने मजिस्ट्रेट के सामने ये बयान में बताया कि कहानी वैसी ही है जैसी स्टेफनी ने बताई है। गैब्रिएला ने ये कहा है कि बेसिकली पहली रात 4 लोग असले के साथ आए थे और हमें बांध दिया था। एक शख्स जिसने काले कपड़े पहने थे उसने तशद्दुद किया और तशद्दुद का अच्छा खासा निशाना बनाया। एस्टर गैब्रिएला ये भी कहती है कि अदालत के सामने बेसिकली कि रज़ा डार आया और इसने मुझसे कंप्यूटर और पैसों के बारे में पूछा। एस्टर गैब्रिएला ने कहा कि इन्हें सर पर बहुत ज़ोर से पिस्टल का बट मारा गया, और गैब्रिएला ने ये बयान के मुताबिक बेसिकली ये कहा कि जिनसी तशद्दुद का निशाना भी बनाया गया। अब ये सारी सिचुएशन के अंदर बहुत सारे लूप होल्स हैं, और लूप होल्स के अंदर ये है कि पुलिस ने कहा कि जी हम लोगों ने DHA से इन ख़वातीन को बाजियाब कराया है, लेकिन अब वीडियो सामने आ गई और वीडियो के मुताबिक ये ख़वातीन जो हैं वो बेदिया के इलाके से इनको बाजियाब करवाया गया। सूरत हाल कुछ ये है कि जो फैमिली थी उसने कहा कि हमने इन ख़वातीन को चीखो पुकार करते हुए देखा और वहाँ हम लोगों ने इनको जो है वो देखा, और इनके वालिद बकौल इनके वालिद ने 15 पे पुलिस के बकौल 15 पे कॉल की, वहाँ से कॉल की कि मेरी जो बेटी है वो और उसकी साथी 2 दिन से किसी की कैद में है। सो सारी सूरत हाल बड़ी अजीब डूबियस सी है। CM पंजाब कहा करती हैं कि ख़वातीन और बच्चे उनके रेड लाइन है। कितने रेड लाइन है ये बात करना बड़ा इंपॉर्टेंट है। नईम अशरफ भट्ट साहब हमारे साथ मौजूद हैं, हेड ऑफ इन्वेस्टिगेशन सेल हैं RY न्यूज़ के। नईम साहब, सबसे पहले तो लूप होल्स की बात करते हैं। ये DHA से पकड़ी गई या बाजियाब हुई, और फिर वीडियो जो है वो बेदिया के इलाके की आती है। पुलिस रिपोर्ट के अंदर ये लूप होल्स होना, क्या ये नॉर्मल है? जी बिल्कुल नॉर्मल नहीं है। नॉर्मल तो हमने पीछे कुछ अर्सा पहले के इस तरह के केसेस देख लें और उनके अंजाम भी देख लें और CCD का एक्टिव होना भी देख लें, और फिर इस केस में देख लें कि अभी तक बहुत बड़ा फ़र्क है, इस तरह की चीज़ें सामने नहीं आई। पहला तो बहुत वाज़े है और वो है FIR जो दर्ज की गई है, अब उसमें ही और जो 164 का दोनों जो विक्टिम्स हैं उनके बयानात में बहुत फ़र्क है। पहले तो वो जगह और वो सारा, फिर पुलिस का कि जी हमने बाजियाब कराया, और वो हकीकत में जो है या उनके बयान के मुताबिक वो खुद जो हैं उन्होंने, जैसे वो पूरी कहानी है कि एक मैकेनिक की दुकान में जाकर गाड़ी से छलांग लगाई और फिर वहाँ जाकर उन्होंने पनाह ली, और फिर ट्रैफिक वार्डन आए, उन्होंने पुलिस को बुलाया। ये सारा जो है वो फ़र्क है FIR का और उनके बयानात का। फिर अहम बात जो अभी तक किसी को पता नहीं है और सामने नहीं आई, वो हम ये अहम खबर ब्रेकिंग आपके शो में बता रहे हैं
کہ نارملی یہ ہوتا ہے کہ جب اس طرح کا کوئی معاملہ ہوتا ہے بڑا کوئی بھی، تو فوراً سب سے پہلا کام یہ کیا جاتا ہے کہ فورینزک والوں کو بلایا جاتا ہے کرائم سین انویسٹیگیشن کے لیے، یعنی کرائم سین ایگزامینیشن کے لیے سب سے پہلا کام پوری دنیا میں یہ ایس او پی ہے، اور لاہور میں تو یہ زیادہ ہے کیونکہ لاہور میں ہی اسٹیٹ آف دا آرٹ فورینزک ایجنسی ہے، اور انہوں نے ہی آ کر فوراً ان کو بلانا ہوتا ہے اور آ کے وہ کلیکٹ کرتے ہیں، اور وہ کرائم سین جو ثبوت ہوتے ہیں وہ سب سے اہم ہوتے ہیں۔ لیکن یہاں پر کیا ہوا، یہاں پر یہ 1 جولائی کو ایف آئی آر کے مطابق، چلیں بیان کے مطابق ہم کر لیں جو دونوں کے بیانات ہیں وکٹمز کے، تو 1 جولائی کو انہوں نے وہ سارا بتایا کہ کس طرح انہوں نے اپنی جان بچائی اور گاڑی سے وہ چھلانگ مار کے وہ سارا ہوا۔ اس کے بعد جب پولیس کے حوالے وہ ہو گئیں اور انہوں نے خود کہا کہ ہم پھر سیف محسوس کیا، پولیس کے معاملات آ گئے، تو پھر 1 جولائی کی رات کو ہی وہاں موقع پر جا کر وہ جو ہے وہ ایویڈنس کولیکٹ فورینزک والوں کو کہنا چاہیے تھا۔ چلیں ہم کہتے ہیں جی ٹائم لگ گیا، ساری رات لگ گئی، وہ لوگ پکڑے گئے، ان کا وہ کرنا تھا، پھر جگہ کا تعین کیا گیا ہوگا کیونکہ وہ لوکلز نہیں تھیں، انہیں نہیں پتہ ہوگا، وہ سارا مان لیتے ہیں۔ 2 تاریخ کو ہو جاتا، 2 تاریخ پورا دن، پھر 2 تاریخ آگے رات، پھر 3 تاریخ پورا دن، وہ بھی رات گزر گئی، 3 دن گزر گئے، 3 راتیں، چوتھے دن فورینزک والوں کو کرائم سین کا انویسٹیگیشن کا کہا گیا۔ اب 3 دن آج کل کے آپ دور میں دیکھ لیں کہ اس سے کیا چیزیں ہو جاتی ہیں، اور بالکل یہ لاہور میں بیٹھ کر، یہ کوئی ریموٹ ایریا نہیں ہے، لاہور شہر کا ایک اتنا بڑا واقعہ، اور 3 دن فورینزک والوں کو کرائم سین وزٹ نہیں کروایا گیا، اور 3 دن بعد چوتھے روز آج 4 تاریخ کو ان کو کہا گیا کہ آپ رحیم صاحب یہ جگہ اس پر آئیں، دوران اور میں جا ایویڈنس کر ہو سکتا ہے ضائع ہو گیا اور فورینزک والے آ بھی جائیں تو اس 3 دن کے اندر کیا پتہ چلتا ہے کیا ہوا ہے؟ لیکن اب آگے میں آپ کو بتا، بہت سارے سوالات یہ ادھر آتے ہیں ان سے، جب ہم نے ایک پیچھے سارا دیکھا گیا کہ عام طور پر اس طرح کے واقعات یا اور کوئی قتل کا ہو جاتا ہے تو کیسے وہ کیا کرتے ہیں، تو وہ ہوتا یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ اگر فرض کریں رات 2 بجے کا بھی واقعہ ہے تو زیادہ سے زیادہ صبح 6-7 بجے تک انہیں کہا جاتا ہے کہ آپ پہنچ جائیں۔ یہاں تو پورا 3 دن 3 راتیں گزار کر اور پھر انہیں وزٹ کروایا گیا، اور ابھی تک جو فورینزک کے نمونے بھی انہوں نے دونوں خواتین سے وہ جو سیمپل لیے تھے وہ بھی ابھی تک ان کو موصول نہیں ہوئے، وہ سیمپل ہو چکے ہیں، فورینزک والوں نے لیے۔ اب ادھر بھی دیکھیں کہ سیمپل ان کے ہو گئے شروع میں، وہ چلی گئیں، لیکن کرائم سین کا وزٹ جو ہے وہ آج چوتھے دن جو ہے وہ کروایا گا۔ پھر ایک اور اس میں اہم بات ہے کہ آپ یہ دیکھیں جو جوڈیشل میجسٹریٹ کے گھر جو رات کو چلے گئے اسی رات، تو ادھر جانا زیادہ جلدی تھی یا کلیکٹ کرنا جا کے وہ جو جگہ تھی وہاں سے ایویڈنس وہ نہیں ہوا، میجسٹریٹ کو جا کر ایک بالکل آؤٹ آف دا وے انہیں کہا گیا کہ، اور وہ پھر آپ کو پتہ ہے کہ وہ ان پہ مقدمہ ہو گیا ایس ایچ او اور اہلکاروں پر، انہوں نے جو میجسٹریٹ کے گھر رات کو گئے اور انہیں کہا کہ نہیں ابھی آپ جو ہیں ان کے بیانات کریں، اور پھر ایک اپنے کوئی افسر باس سے بات بھی کروا رہے تھے۔ تو یہ ساری چیزیں جب آپ اس کو جوڑتے ہیں ملاتے ہیں تو بہت فرق ہے۔ نہیں صاحب، یہ جو باس ہے، جس باس کی آپ نے ذکر کیا ہے، یہ باس کا ابھی تک نام نہیں پتہ چل رہا ہے، یہ اتنا معمہ بنا ہوا ہے، باس گرفتار تو ہو گیا، یہ باس ہے کون، کوئی پولیس بتا کیوں نہیں رہی ہے؟ باقی سب کا نام آ گیا سامنے، باس کا نام نہیں آ رہا۔ یہ واقعی یہ بڑی عجیب بات ہے، اور پھر یہ بھی دیکھیں کہ باس کو اب ان کے بیانات کے مطابق باس کو لگتا یہ ہے کہ شاید وہ دونوں وکٹمز نے دیکھا بھی نہیں ہے، تو پھر تو باس کوئی بھی ہو سکتا ہے، اور جو اب پتہ نہیں جس طرح کے ابھی تک چیزیں چل رہی ہیں کہ تھوڑا سا ایف آئی آر کو دیکھیں اور بیانات مختلف، پھر اس طرح کا کرائم سین میں انویسٹیگیشن جو ہے وہ 3-4 دن لیٹ کرنا، پھر سیم رات 2 بجے جوڈیشل میجسٹریٹ کو کہنا جی ابھی بیانات ضرور کریں، اور یہ ساری چیزیں اگر جوڑیں گے تو پھر تو لگتا ہے کہ باس کا بھی کوئی معاملہ جو ہے وہ تھوڑا سا کنٹروورشل ہے اور کوئی سمجھ نہیں آ رہی ابھی تک، اس کو سامنے نہیں لائے گئے۔ پھر ایک اور چیز بھی اہم ہے، اگر آپ اوورآل دیکھیں فیڈرل گورنمنٹ یا پنجاب گورنمنٹ، فیڈرل کا اس لیے ذکر آئے گا کیونکہ ظاہر ہے نائب وزیر اعظم کا نام آتا ہے رضا ڈار کے ساتھ جب بھی وہ بات ہوتی ہے، تو فیصل واڈا صاحب نے اتنا بڑا وہ بیان بھی دیا۔ اس پر عام حالات میں دیکھیں تو فوراً
پی ایم ایل این Absolutely. پنجاب حکومت Active ہوتی ہے. وفاقی حکومت وہ ایکٹیو ہو جاتی Active ہے اور ہوتی ہے. وہ ان کو فوراً جوابات آپ دینا شروع فیڈرل ہو گورنمنٹ جاتے کی ہیں. بات کر رہے ہیں نعیم اشرف بٹ صاحب, تو میں فیڈرل گورنمنٹ سے ہی پتہ کر لیتی ہوں. ہمارے ساتھ موجود ہیں بیرسٹر عقیل ملک صاحب, وزیر مملکت برائے قانون و انصاف ہے. بہت شکریہ نعیم اشرف بٹ صاحب فار جوائننگ می ان دی پروگرام.